بسم الله الرحمن الرحيم. جی السلام علیکم دوستو، تو سب کیسے ٹھیک ہے؟ اچھا یہ نیو ہیچ آیا میرے پاس بینٹم کا، جس میں بلیک بینٹم ہے، بلو بینٹم ہے، وائٹ ہے، مولٹڈ بینٹم ہے، تقریباً یہ 40 سے 45 پیس نکلے ہیں اور دیکھنے ماشاء اللہ سارے ہی کافی ایکٹیو اور ہیلتھی ہے. تو میں ابھی آپ کو اس میں سے 2 مولٹڈ بینٹم کی بھی چیک کراتا ہوں. تو یہ دیکھ لیں، ماشاء اللہ بہترین کوالٹی ہے، بہترین اس کے اوپر موزنگ ہے، اور ان کو میں نے تقریباً ابھی آدھا گھنٹہ ہوا ہے انکیوبیٹر سے نکالا ہے، اور ابھی ان کو میں بروڈر میں شفٹ کر رہا ہوں. تو فرینڈ، جب بھی آپ کے پاس کوئی بھی ہیچ آئے تو آپ اس کو تقریباً 20 ہی گھنٹے تو لازمی اسی انکیوبیٹر میں رکھیں، اسی ٹمپریچر میں رکھیں، اور اس کے بعد آپ نے ایک بروڈر لینا ہے جس کے اندر آپ نے کم سے کم 35.5 ٹمپریچر رکھ کے تو اس کے اندر آپ نے چکس کو شفٹ کرنا ہے. تو یہ دیکھ لیں، ماشاء اللہ کافی ایکٹیو اور ہیلدی ہیں. تو جو بھی دوست نئے ہیں میرے چینل پہ، وہ میرے چینل کا لازمی سبسکرائب کریں. تو انشاءاللہ اس طرح کی ویڈیو میں اپنے چینل کے اوپر اپلوڈ کرتا رہتا ہوں. تو فرینڈ اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ